جو بھی اہتمام ہے قوم ہے سب علماء کرام کا جو پڑھیا جو سمجھا کسی آسانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا میں سب کا سواب اپنے باپ پاک کے کسبنا درج قبول فرما نبی باپ صاحب اولاد صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار بہت بار میں پیش کر کے قبول فرماتے جنہیں بھی اکرام علیہ السلام کے سدر رسول علیہ وسلم چند مرسل والدین کریم ہیں نبی علیہ السلام آپ کے والداد اہل اعتقاد سے ہم اکرام مخاطب المؤمنین کی خدمت میں پیش کرتے ہیں پانچویں نے اسلام سے نشمندی ہے سوبردی ہے چشتی ہے کامی ہے نشائی ہے جمیع اولی اکرام حضور غوث العالمین جمیع مومنین مومنات مسلمین مسلمات تمام خدمت بالخصوص اس کا سوال والا جب پی سید سرفراز الحسن شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ دونوں پیش کرتے ہیں یا قبول فرما درجات بلند فرما مقام فردوس عطا فرما سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما اس کا سواب انہوں نے بزرگوں کے روح میں پیش کرنے ہیں قبول کرنا انہوں نے درجات بلند کرنا یہ امر کریم جتنے بھی انہوں نے ملنے والے پورے لکھ کر کے سب کی ارواز اس کا سواب انہوں نے تمام دیوان کا سواب گرو بہت سے آگن رکھتا تمام مومنین کی خدمت اس کا سواب یا اللہ انہوں نے بیٹھے آصف الحسن اور اسد الحسن واسطے دعا اللہ تعالیٰ اپنے ماں باپ کا جڑا ایک طریقہ کار سی کہ محبت رسول اور خدمت خلق یہ دلے سے یہ چیزیں ہوں نے اللہ تعالیٰ انہوں نے ایک خدمت کا موقع تھا فرما اور جڑے سبق سباب اپنے بزرگوں نے اللہ کے جان کے طور طریقے اسباب وظائف وہ نصیب فرما اور اللہ تعالیٰ ظاہر ہے بڑا ایک صدمہ ہے ماں باپ کا جیسے شہید باپ سے اولاد واسطے ان کے جتنے بھی میری دین نے انہوں واسطے بہت بڑا صدمہ ہے اللہ تعالیٰ سب کو صبر عطا فرما صبر کی استقامت عطا فرما اور جڑا انہوں کا پٹیارے کا نظام چل رہا ہے اللہ تعالیٰ انہوں چلا ہی رکھے وہ برکت فرما تیری مخلوق جڑی ہے وہ سراب دے رہے لنگر ظاہر میں ملے تو لنگر کو ہی ملے اپنے مالک کی یاد رہے کہ خاص کارون اور دل یاد مان یہ جڑا سبق ہے یہ جڑا سلسلہ اللہ تعالیٰ جاری ساری رکھے اور انہوں نے خاندان میں ظاہر ہے بہت بڑا سپنا اللہ تعالیٰ انہوں نے صبر عطا فرما جتنے بھی انہوں کے نام ایک منصف لوگ ہیں سب نے اس صبر کے نام اس مقام عطا فرما اور اس جگہ کے رشتے کو برکت فرما اللہم اختارنا بالخیر ویسر لے امورنا بالخیر وحصل امرادنا بالخیر اللہم حافظ من کل بلائی دنیا وعدہ بداخل جامع الکریم جو بھی شرکت واسطے تشریف لائے ہیں احباب انہوں واسطے بھی دعا اللہ تعالیٰ سرکار دے سکتے ہیں تمام کے دلی نیک مراد پوری فرما اور گھروں میں مارنا اور جانا سے برکت فرما اللهم اغفر من كل بلاء الدنيا ولا بالآخرة اللهم نبي قلوبنا مشكتا ومطلب حبيب بجا رجا صالحين بي سنگت عطا فرما صالحين نرسل عطا فرما کہ دنیا محبت نال بنائی ہے محبت واسطے بنائی ہے اللہ تعالیٰ وہ سب نو آپس کے بچ پیار اور محبت عطا فرما اور اسی لوگ پھر پہنچ گئے ہیں کہ حضرت شاہ حسین فرماندے نے کار کار کتنے جانا گل سمجھ نہ جانا میں گھر چلیا میں گھروں آیا فرمایا یہ کھیڈ نہیں ہے یہ گھر والی کھیڈ ہے ان کھیڈ سمجھ گھر تیرا ہور ہے وہ تیاری کر یہ گھر کے جڑے نیاز ہی نے اللہ تعالیٰ
جی درویش کی زندگی اور مسافر کی زندگی ہے اللہ وہ نصیب فرما یا اللہ مقیم بنندا جی وہ نہ سامنے ہوئے اسی مسافر بنیے اس واسطے جب کوئی بندہ مقیم ہوتا ہے پھر غفلت میں چلا جاتا ہے پھر غفل ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ غفلت تو بچا اور سانوں اپنا قرب عطا فرمایا ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم اور جتنے بھی دعوت شریف میں تعزیت واسطے آئے ہیں اللہ تعالیٰ سب کو خیر و برکت فرمائے علماء کرام میں بھی ایک انہاں دا علم دا جڑا ہو رہا ہے اور جڑی یہ محبت رسول دے اللہ